کہ زمانے سے تو ہم کو رنج صبح و شام ملتا ہے، زمانے سے تو ہم کو رنج صبح و شام ملتا ہے، اور جب آنکھیں شے پر رو لیتی ہیں تب آرام ملتا ہے۔ دو مصرے بطور خاتم الاحزاب، جب آنکھیں شے پر رو لیتی ہیں تب آرام ملتا ہے۔ اور حسین ابن علی نے جتنے بھی خیمے لگائے تھے، انہی خیموں میں اٹھتے بیٹھتے اسلام ملتا ہے۔ یہ بھی قطع ملاحظہ ہو کہ صرف مقبول اسی کی ہیں نمازیں جس کو، در شبیر پر سر رکھنے سے انکار نہیں، اور بغض حیدر میں نمازوں کا برا حشر ہوا، مال ڈھیروں ہیں مگر کوئی خریدار نہیں۔ اور یہ بھی قسم الاذا ہو کہ قسم فرش اذا کی ہر عبادت سے جو افضل ہے، علم کے آسما پر سائے ہیں دریا سے خیمے تک، اور قیامت تک یوں ہی اٹھتا رہے گا پرچم غازی، اسے شبیر لے کر آئے ہیں دریا سے خیمے تک، یہ آخری قطع ملاحظہ ہو، ہر زمانے کے ستمگر کے لیے حق کی قسم، ایک تبسم ہی تبرہ بن گیا بشیر کا،